Hello friends, welcome to PK Technical World. Friends, today in this video I will explain the surrealism movement in detail. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम surrealism movement को डिटेल में पढ़ेंगे. सबसे पहले हम definition and origin of the movement पढ़ेंगे. उसके बाद हम एज अ लिटरेरी मूवमेंट, उसके बाद मेन पॉइंट्स और इसके साथ साथ हम मेजर कैरेक्टरिस्टिक्स, थीम्स, द सुरियलिस्ट मैनिफेस्टो और लास्ट में हम आर्ट ऑफ सुरियलिज्म को एक्सप्लेन करेंगे. तो चलो दोस्तों शुरू करते हैं आज की ये वीडियो. सबसे पहले आते हैं ऑरिजिन एंड डेफिनेशन ऑफ द मूवमेंट की तरफ. द टर्म surrealism was coined by Guillaume Apollinaire in 1917 to describe Jean-Cocteau's ballet, pronounced as ballet. Ballet is a style of dancing that tells a dramatic story with music but no talking and singing. Parade in his own play, The Memories of Thérèse. दोस्तों अगर हम इस surrealism की origin की बात करें तो फर्स्ट ऑफ ऑल ये एज अ टर्म यूज हुआ था, ये surrealism. इस टर्म को गिलियम अपोलोनियर ने 1917 में यूज किया था. किस लिए? जेन किक्टिस ने एक बैलेट लिखा था. बैलेट को प्रोनाउंस किया जाता है बेली. बेली डांस की एक स्टाइल होती है जिसमें ड्रामेटिक स्टोरी बयान की जाती है. उसमें कोई सिंगिंग या टॉकिंग नहीं होती बल्कि एक्शन और म्यूजिक होता है. कोई औरत हो, कोई बंदा हो, वो नाचता है, ठीक है, और उसके पीछे एक म्यूजिक होता है. वो इस तरीके से नाचते हैं कि जो ऑडियंस होते हैं उसको पूरी स्टोरी जो है वो समझ आ जाती है. तो जेन किक्टिस ने एक बैली लिखा था जिसका नाम परेड था और अपोलोनियर ने अपना भी एक प्ले लिखा था जिसको द मेमोरीज ऑफ टेरियस कहते हैं. तो दोस्तों फर्स्ट ऑफ ऑल ये एज अ टर्म यूज हुआ. फिर बाद में क्या हुआ? Nowadays people associate the word surreal with strange juxtaposition, mean placing people or things together with intention to show contrast or new relationships or absurd combination like those experienced in dreams. दोस्तों फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये वर्ड surrealism एज अ मूवमेंट यूज हुआ, लेकिन बाद में इस वर्ड surreal को लोगों ने strange juxtaposition के लिए यूज करना शुरू कर दिया. स्ट्रेंज जस्टापोजिशन का मतलब है कि दो अनलाइक चीज़ों को जब हम आपस में मिलाते हैं या उसका एक कम्बिनेशन बनाते हैं तो इसको स्ट्रेंज जस्टापोजिशन कहते हैं. फॉर एग्जांपल कि एक इंसान पर हम जब गद्दे का सर रख लेते हैं या एक गद्दे पे इंसान का सर रख लेते हैं या दरख्त को हाथ दे देते हैं, ठीक है, पंखे को पाँव दे देते हैं, ऐसे दरवाजे को छत में लगा लेते हैं या ज़मीन में लगा लेते हैं, मतलब जिसका कोई सेंस ना बनता हो. तो इसी तरह से ये इन चीज़ों के लिए लोगों ने ये टर्म यूज़ करना स्टार्ट कर दिया. दोस्तों इन सुरियलिस्ट जो राइटर थे इन लोगों की इसके पीछे दो मकासद थे. पहला तो ये था कि एक स्ट्रेंज कम्बिनेशन बनाएं और दूसरा ये था कि इन चीज़ों को, इस दुनिया को मीनिंगलेस शो करें. दोस्तों जितनी भी मूवमेंट स्टार्ट हुई है, जितनी भी ये तहरीकें आई है, इसके पीछे या तो साइंस है या तो वॉर्स है. जब वर्ल्ड वॉर सेकेंड हुई तो ये मूवमेंट उसके बाद स्टार्ट हुई. इस मूवमेंट में लोगों ने स्ट्रेंज जो एनवायरनमेंट था, स्ट्रेंज जो हालात थे वो लोगों ने देख लिए. ऐसी हालात देख लिए कि वो बिलीव नहीं कर सकते थे, वो यकीन नहीं कर सकते थे कि इस दुनिया में भी ऐसा हो सकते हैं. इतनी खूनरेज़ी, इतनी खून की नदियाँ उन लोगों ने देख ली कि उन लोगों को ये दुनिया जो है ये फजूल लगने लगी. तो फिर लोगों ने अपनी आर्ट में, अपनी जो लिटरेरी वर्क है उनमें सुरियलिस्ट राइटिंग स्टार्ट कर दी. तो वो मैं आप लोगों को आगे बताऊंगा जब एज अ मूवमेंट इसको हम पढ़ेंगे. तो दूसरा मकसद उसका ये था कि वो चीज़ें जो हम नींद में देखते हैं, जो हम ख्वाबों में देखते हैं, ख़याली जो दुनिया है जो हमारी अनकॉन्शियस में मौजूद है, उस दुनिया को इन सुरियलिस्ट राइटर्स ने अपनी राइटिंग्स में पोर्ट्रे किया, अपनी आर्ट में उसको शो किया, ठीक है. जब आप लोग इनकी राइटिंग्स को पढ़ेंगे, जब आप लोग इनकी जो इमेजेस है इन लोगों ने जो बनाई है या इन लोगों ने जो आर्ट क्रिएट किया है, जो स्टैचूज़ बनाई हैं, जब आप लोग उनको देखेंगे तो आप लोगों को फिर अच्छे से समझ आ जाएगा सुरियलिज्म मूवमेंट का. दोस्तों बीच बीच में मैं आप लोगों को कुछ सुरियल पिक्चर्स दिखाऊंगा, ठीक है. तो दोस्तों ये था ओरिजिन एंड डेफिनेशन ऑफ सुरियलिज्म. अब हम एज अ मूवमेंट सुरियलिज्म को पढ़ते हैं. दोस्तों आगे जाने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें. आगे जाते हैं. Surrealism is a literary and artistic movement started by the French poet and critic André Breton. Breton published his Surrealist Manifesto in Paris in 1924 and presented the views that the irrational is the best mode of perceiving and representing reality. Simply when you speak or write consciously, then you deliberately repress
or forward certain things. Only unconscious can express the reality. Surrealism emphasizes the role of unconscious in creative activity. They says that the pictures thought exist in our unconscious is reality. दोस्तों as a term इस वर्ड को 1917 में पेश किया गया था और एज अ मूवमेंट जब एंडर ब्रिंटन ने अपनी जो सुरियल मैनिफेस्टो थी उसने वो पब्लिश कर ली 1924 में, तो उसके बाद ये मूवमेंट स्टार्ट हुआ। तो दोस्तों सुरियलिज्म एक लिटरेरी और आर्टिस्टिक मूवमेंट है। लिटरेरी का मतलब लिटरेचर से रिलेटेड है, लिटरेचर में लोगों ने काम किया है, लिटरेचर में उसको डिपेक्ट किया है, और इसके अलावा आर्ट में, आर्ट का मतलब पिक्चर्स में, स्टेच्यूज में, मतलब जो वो लोग मश्क में बनाते थे उनमें उन लोगों ने अपनी जो सुरियलिज्म थॉट्स थी, आइडियाज थी वो पेश की हैं। तो दोस्तों कहते हैं कि एंडर ब्रिंटन जो है ये एक फ्रेंच पोएट और नॉवेलिस्ट था। इसने अपनी एक सुरियल मैनिफेस्टो पब्लिश की 1924 में। उसमें इसने अपनी जो आइडियोलॉजी थी, जो आइडिया था, जो थॉट्स थी वो पेश की। एंडर ब्रिंटन कहते हैं कि इरेशनल वर्ल्ड जो है ये रियल वर्ल्ड है। इरेशनल वर्ल्ड का मतलब जो वर्ल्ड हमारे ख्वाबों में है, जो हमारे दिमाग में है, वो वर्ल्ड रियल है। हमारी जो इर्द गिर्द चीज़ें हैं, ये दुनिया, ये चीज़ें, ये मटेरियल वर्ल्ड जो हम देखते हैं ये रियलिटी नहीं है, बल्कि रियल वर्ल्ड जो है वो हमारी अनकॉन्शियस में मौजूद है। और इसके अलावा कहते हैं कि जो बातें हम अनकॉन्शियस स्टेट में करते हैं, फॉर एग्जाम्पल मैं एक स्टोरी लेकर रहा हूँ, एक बात कर रहा हूँ, अगर मैं चाहता हूँ कि मैं एज अ सुररियलिस्ट राइटिंग करूँ, एक रियल राइटिंग करूँ, रियलिटी पेश करूँ, तो मुझे इरेशनल राइटिंग करनी चाहिए। इरेशनल राइटिंग का मतलब ये है कि मुझे सोचना नहीं चाहिए एक बात के ऊपर, बल्कि जो चीज़ में अचानक से मेरे जहन में आ जाए वो मुझे लिखना चाहिए, ना कि मुझे उसमें छानबीन करनी चाहिए। फॉर एग्जांपल मुझे एक ख्याल आया, उसको मैंने एक मरतबा लिखा, फिर मैं उसको मिटाऊँ, उसमें अमेंडमेंट करूँ, उसमें एडिशन करूँ, नहीं, फर्स्ट जो मैंने लिखा वही रियलिटी है। या मैं जो चीज़ बना रहा हूँ, ठीक है, कोई इमेज, कोई पिक्चर बना रहा हूँ, जो चीज़ मेरे जहन में आ रही है वही रियलिटी है। ऐसी नहीं है कि मैं फॉर एग्जांपल एक पेंटर हूँ, आराम से एक पेंटिंग बनाऊँ और फिर उसमें मतलब कुछ हटाऊँ, फिर उसकी मतलब कलर दूँ, ऐसा वैसा ना, तो ऐसा नहीं करना चाहिए। कहते हैं कि जो चीज़ें हम कॉन्शियस स्टेट में करते हैं ये रियलिटी नहीं है, बल्कि ये एक झूठ है, ये एक फरेब है, क्योंकि उसमें हम अपनी तरफ से एडिशन करते हैं, उसमें हम अपनी जो इंटेलेक्ट है वो यूज़ करते हैं। ये रियलिटी नहीं है, रियलिटी सिर्फ और सिर्फ हमारी अनकॉन्शियस में मौजूद है। ये आइडियोलॉजी जो है, ये सिगमंड फ्रॉइड ने जो थ्योरी पेश की थी, ये उस पे बेस्ड है, ठीक है, ये सुररियलिज्म मूवमेंट, उसके साथ इसका बहुत स्ट्रॉन्ग रिलेशन है। नेक्स्ट कहते हैं कि सुररियलिस्ट जो थे इन्होंने जोर दिया रोल ऑफ अनकॉन्शियस पे। ये कहते थे कि एक क्रिएटिव वर्क के लिए अनकॉन्शियस का होना ज़रूरी है, मतलब वही वर्क क्रिएटिव है जो हमारी अनकॉन्शियस में मौजूद है। जो वर्क हम अनकॉन्शियस से करते हैं, एब्रप्टली करते हैं, ऑटोमेटिक डायरेक्ट करते हैं, वही रियलिटी है। नेक्स्ट ये कहते थे कि जो पिक्चर्स, जो थॉट्स, जो आइडियाज हमारी अनकॉन्शियस में मौजूद है वही रियलिटी है। दिस मूवमेंट वाज फ्लोरिश्ड इन Europe between World War I and World War II. From 1920 onward, the movement spread around the globe, eventually affecting the visual art, literature, film and music of many countries and languages, as well as political thoughts and practice, philosophy and social theory. कहते हैं कि ये मूवमेंट जो था ये यूरोप में अराइज हुआ था, स्पेशली फ्रांस में, वर्ल्ड वार 1 और वर्ल्ड वार 2 के बाद। इन लोगों का जो यकीन था गॉड से, सोशल रूल्स एंड रेगुलेशन से, लॉयल्टी से, इस दुनिया की जो खुशियां हैं, इस दुनिया की जो ब्यूटी है, इस दुनिया की जो क्रिएशन है, जो डेवलपमेंट है, जो कि जितनी भी चीज़ें हैं, उन सब से इन लोगों का जो अकीदा था वो उठ गया। ये लोग कहने लगे कि ये दुनिया जो है ये एब्सर्ड है, सारी चीज़ें एब्सर्ड है। नेक्स्ट कहते हैं कि ये मूवमेंट 1920 में स्टार्ट हुआ, लेकिन ये बहुत तेज़ी से दुनिया के डिफरेंट कंट्रीज़ में स्प्रेड हुआ। उनकी आर्ट्स को इफेक्ट किया, उनकी लिटरेचर को इफेक्ट किया, उनकी फिल्म्स को इफेक्ट किया, उनकी म्यूजिक को इफेक्ट किया, इवन फिलोसफी को भी इफेक्ट किया, और सोशल जो थीरीज थी उन सबको इफेक्ट कर दिया। फॉर एग्जांपल एक थीरी है कि अगर आप किसी के साथ अच्छा करेंगे तो आपके साथ अच्छा होगा। तो इन लोगों ने जंग में देखा कि अगर आप किसी के साथ अच्छा करेंगे तो आपके साथ अच्छा नहीं होगा। इसी तरह से डिफरेंट आइडियोलॉजीज जो थी, मतलब फ्रेंडशिप, तो वो भी इन लोगों के नज़दीक एब्सर्ड हो गया, कोई फ्रेंडशिप नहीं रहा, क्योंकि जंग के दौरान दोस्तों ने अपने दोस्तों को मार लिया, ठीक है,
اپنی بڑوں نے اپنی جو سولجر تھے ان کو بیچ دیا. کچھ مطلب انڈسٹریلسٹ جو تھے انہوں نے اپنی انڈسٹریز کو بڑھانے کے لیے لوگوں کی بے تحاشا لاشیں گرائی. تو اسی طرح سے ان لوگوں کی جو سوریلسٹ تھے ان کی عقیدہ جو تھا ہیومینٹی سے وہ اٹھ گیا, انسانیت سے, ریلیجن سے وہ سب کچھ اٹھ گیا. یہ کہتے تھے کہ اگر گاڈ ایگزسٹ کرتا ہے, اگر ریلیجن ایگزسٹ کرتا ہے, پھر یہ وارز کیوں ہوتے ہیں, اتنی ڈسٹرکشن کیوں ہوتی ہے, اتنے لوگ کیوں مر رہے ہیں, یہ گاڈ کیوں نہیں روک رہا ہے, ان سچویشن کو, اس ڈسٹرکشن کو گاڈ کیوں نہیں روک رہا. اسی طرح سے پولیٹکس کو بھی افیکٹ کیا, کیونکہ پولیٹکس جو تھا وہ بھی اس دوران ناکام ہو گیا, کیونکہ جنگ بندی جو تھی وہ نہیں ہوئی. کئی بار لوگوں نے کوشش کی لیکن اس میں پولیٹکس بھی فیل ہو گیا, اور ان لوگوں کا جو عقیدہ تھا پولیٹکس پہ وہ بھی ختم ہو گیا. انہوں نے کہا کہ کوئی پولیٹکس نہیں ہے, جس کی لاٹھی اس کی بینس, ٹھیک ہے. اور جو فلسفی تھی اور سوشل تھیوری تھی, جیسا کہ میں نے بتایا کہ اگر آپ کسی کے ساتھ اچھا کریں گے تو آپ کے ساتھ بھی اچھا ہوگا, ٹھیک ہے. اسی طرح سے آپ اپنے بڑوں کی بات مانیں, ٹھیک ہے. اسی طرح سے ہیومینٹی ہے, یہ چیزیں, تو یہ ساری جو آئیڈیالوجیز تھی یہ ختم ہو گئی, ٹھیک ہے. یہ لوگ کہنے لگے کہ کچھ بھی نہیں ہے, ساری جو دنیا ہے, ساری جو آئیڈیالوجیز ہے, سارا جو پولیٹکس ہے, سارا جو سوشل سسٹم ہے, سارا جو ریلیجن سسٹم ہے, یہ سب کچھ فیل ہے, کچھ بھی نہیں ہے. ان لوگوں کا ساری چیزوں سے عقیدہ اٹھ گیا. اب یہ جو سوریلسٹ انٹلیکچوئل لوگ تھے تو انہوں نے آرٹ کے تھرو, لٹریچر کے تھرو لوگوں میں ہیومینٹی اجاگر کرنے کی, لوگوں میں لو ارائز کرنے کی اپنی بھرپور کوشش کی. جو سوشل ٹیبوز تھے ان کو ارائز کیا. انہوں نے نیچر کے ساتھ لوگوں کو لو کرنے کی تلقین دی, ماحول کو گندا ہونے سے بچائیں, ان جنگوں کو روکیں, ان جنگلات کی کٹائی کو روکیں, ٹھیک ہے. یہ جو دنیا میں یہ نیوکلیر پاورز یوز ہو رہے ہیں, یہ جو گنز یوز ہو رہے ہیں, اس سے صرف اور صرف انسان نہیں مر رہے ہیں بلکہ اس سے پورے نیچر کو خطرہ ہے, کیونکہ اوزون ڈپلیشن ہوتی ہے, جنگلات تباہ ہو جاتے ہیں, دریاؤں کی جانور ہے وہ افیکٹ ہوتے ہیں, ہر جگہ جو نیچر ہے وہ ڈسٹروائے ہوتا ہے. تو ان لوگوں نے آرٹ کے تھرو لوگوں کو پھر سے ہیومینٹی کی طرف لانے کی کوشش کی. تو دوستو اب آتے ہیں میجر پوائنٹس کی طرف. اکارڈنگ ٹو سرریلزم, ڈریم اینڈ انکانشیس از اے ویلڈ فارم آف ریئلٹی اینڈ دا فالوورز آف سرریلزم was highly inspired by Sigmund Freud writing. جیسا کہ میں نے پہلے ہی بتایا تھا کہ یہ لوگ کہتے تھے کہ ریالٹی جو ہے وہ ہماری انکانشیس میں ایگزسٹ کرتی ہے, جو ڈریم ورلڈ ہے وہی ریئل ورلڈ ہے. یہ جو سرریلزم کے فالوور تھے یہ سگمنٹ فرائڈ کی جو تھیوری تھی اس سے بہت زیادہ امپریسڈ ہوئے تھے, اس سے زیادہ انسپائرڈ ہوئے تھے, ٹھیک ہے. اس نے کانشیس, انکانشیس, سب کانشیس کو ڈیٹیل میں ایکسپلین کیا ہے. سگمنٹ فرائڈ نے نیکسٹ پوائنٹ میں کہتے ہیں, they emphasizes on the mysterious, moralist, mythological and irrational and the effort to make art ambiguous and strange. Their literary works are shocking. دوستو سوریلسٹ جو رائٹرز تھے یا آرٹسٹ تھے, ان لوگوں نے mysterious چیزوں کو لے لیا, moralist اور mythological چیزوں کو لے لیا. وہ چیزیں جو کہ ریئل ورلڈ میں ایگزسٹ نہیں کرتی وہی چیزیں ریئل ہیں, وہ ورلڈ جو کہ ہم نے کبھی دیکھا نہیں ہے. دوسری بات, جو ہم خوابوں میں جو دنیا دیکھتے ہیں, خوابوں کی دنیا دوستوں جیسا کہ آپ لوگوں نے کارٹونز دیکھے ہوں گے, کوئی بندہ اڑ رہا ہوتا ہے, کسی کے پر ہوتے ہیں, کوئی پودا ہوتا ہے وہ بولتا ہے, ٹھیک ہے. اسی طرح سے درخت ایک جگہ سے دوسری جگہ جاتے ہیں, جانور بولتے ہیں. تو اسی طرح سے یہ کہتے ہیں کہ وہی ورلڈ جو ہے, وہی دنیا جو خوابوں کی ہے وہی ریئل ہے. تو دوستوں اگر آپ لوگ ان لوگوں کی پکچرز کو دیکھیں گے, اب میں آپ لوگوں کو ایک پکچر دکھاتا ہوں دوستو, آپ لوگ اس پکچر کو دیکھیں. تو اسی طرح سے اگر آپ لوگ اس کی رائٹنگز کو دیکھیں گے, اس کی آرٹس کو دیکھیں گے, یہ سارے کے سارے جو ہے اسٹرینج ہیں. آپ لوگ اس کو ایزیلی انڈرسٹینڈ نہیں کر سکتے. ان کی جو رائٹنگز ہیں, ان کی جو پکچرز ہیں, ان کی جو امیجز ہیں, یہ بہت زیادہ میننگ فل ہے, بہت ڈیپ میننگ ہوتے ہیں اس میں, ٹھیک ہے. ان لوگوں کی جو پینٹنگز ہیں یہ دنیا میں سب سے مہنگے ترین پینٹنگز ہیں, بہت مہنگے داموں ان لوگوں کی پینٹنگز جو ہے وہ بک جاتی ہیں. They desire to push against the boundaries of socially acceptable behavior and tradition in order to discover pure thoughts and the artist nature. دوستو جب ان لوگوں نے دیکھا کہ یہ دنیا جو ہے یہ ایبزرڈ ہے, یہ رولز اینڈ ریگولیشن کچھ بھی نہیں ہے, یہ ریلیجن یہ چیزیں کچھ بھی نہیں ہے, یہ ہم پہ جو رولز اینڈ ریگولیشن اپلائی کی ہے سوسائٹی نے, ریلیجن نے, یہ سارے کی ساری جو چیزیں ہیں یہ فضول ہے, ایبزرڈ ہے. تو ان لوگوں نے کیا کیا کہ یہ لوگ ان باؤنڈریز کو, مطلب جو سوسائٹی نے ہمیں کچھ باؤنڈریز کے اندر رہنے کی ہدایت دی ہے, ان باؤنڈریز کو ہٹا دیا. ان لوگوں نے کیا کیا کہ obscene پکچرز بنائی جس میں عورتوں کی باڈی کی جو پارٹس ہیں, میل کی باڈی کی جو پارٹس ہے وہ دکھائے گئے عجیب طریقوں سے, ایسے نہیں کہ ایز اٹ از, لیکن عجیب طریقوں سے انہوں نے وہ بیان کیے. ان ٹیبوز کو بیان کیا جو کہ عام لوگ
ڈیلی لائف میں ایکسپلین نہیں کرتے، جو کہ لوگ شرماتے ہیں یا سوسائٹی اس کو روک لیتی ہے، ٹھیک ہے، ان ٹیبو آسپیکٹس کو ان لوگوں نے بیان کیا، جیسا کہ جو منتھلی پرابلمز ہوتی ہیں عورتوں کو، یہ لوگ ان کو نہیں بیان کرتے، ٹھیک ہے، ان لوگوں نے اوپنلی اپنی جو ورکس تھی، رائٹنگس تھی، ان میں ان چیزوں کو مینشن کیا۔ نیکسٹ کہتے ہیں دس موومنٹ is highly related to cartoons because they represented the words with the help of cartoons۔ دوستوں یہ مومنٹ جو ہے یہ اسٹرانگلی ریلیٹڈ ہے کارٹون کے ساتھ، کیونکہ ان لوگوں کی جو رائٹنگز ہے ان کو ریپرزینٹ کرنے کے لیے اینیمیٹڈ جو کارٹون ہوتے ہیں ان کو ہی یوز کیا جاتا ہے، کیونکہ کارٹون ہوا میں بھی اڑتے ہیں، ٹام اینڈ جیری آپ لوگ دیکھیں یا موٹو پتلو آپ دیکھیں، ہوا میں اڑتے ہیں، اس میں پلانٹس بھی باتیں کرتے ہیں، اس میں جانور بھی باتیں کرتے ہیں، گھر بھی ایک جگہ سے دوسری جگہ چلے جاتے ہیں، پودے بھی چلے جاتے ہیں، ایک ڈریم ورلڈ ہوتا ہے، بہت خوبصورت سینری ہوتی ہے، بہت خوبصورت سا ماحول ہوتا ہے، حالانکہ ریئلٹی میں یہ چیزیں ایگزسٹ نہیں کرتی۔ تو ان لوگوں نے کارٹون کے تھرو اپنی جو ورکس تھے، اپنی جو موویز تھی، اپنی جو ناولس تھی، اپنی جو پوئٹری تھی، اپنی جو پکچرز تھی، اپنی جو امیجز تھی، وہ شو کر دی، ٹھیک ہے، اور اس موومنٹ میں سمبولزم بہت زیادہ ہے۔ نیکسٹ کہتے ہیں اکارڈنگ ٹو دیم اینی تھنگ اراؤنڈ اس آر ان ریئل تھنگس۔ نیکسٹ پوائنٹ میں کہتے ہیں کہ یہ دنیا جو ہے، یہ جو ہم چیزیں دیکھتے ہیں ہمارے ارد گرد موجود ہیں، جس کو ہم ٹچ کر سکتے ہیں، جس کو ہم اپنے آنکھوں سے دیکھتے ہیں، یہ سب کے سب نظروں کا دھوکہ ہے، یہ جھوٹ ہے، یہ ان ریئل ورلڈ ہے۔ ان ریئل ورلڈ جو ہے وہ ہمارے ذہن میں موجود ہے، وہ ہمارے خوابوں میں موجود ہیں، جو کہ ہم اوپنلی ایکسپلین نہیں کر سکتے، وہ تھاٹس جو ہم کسی کے ساتھ شیئر نہیں کر سکتے، وہی ریالٹی ہے۔ فار ایگزامپل میرا ایک دوست ہے، اس کو میں منہ پہ کہتا ہوں کہ آپ مجھے بہت اچھے لگتے ہو، لیکن مجھے وہ بہت برا لگتا ہے، دوست تو ہے لیکن بہت برا لگتا ہے، میں اس کی ڈسٹریکشن چاہتا ہوں، لیکن منہ پہ میں اس کو کہتا ہوں کہ آپ مجھے بہت پیارے ہو، میں آپ کا ویل وشر ہوں۔ یا کوئی مطلب لڑکی ہے، اس کے لیے میری دل میں کوئی اور خیالات ہے، اور میں ایسا شو کرتا ہوں کہ میرے دل میں اس کے لیے بہت زیادہ رسپیکٹ ہے۔ تو ریالٹی تو یہ ہے کہ جو میرے دل میں ہے، ٹھیک ہے، جو خیالات، جو ایموشن میرے دل میں ہے اس لڑکی کے لیے، اپنے فرینڈ کے لیے، وہی ریالٹی ہے۔ یہ تو جھوٹ ہے جو میں اس کو منہ پہ کہتا ہوں کہ آپ مجھے بہت پیارے ہو، یا اس لڑکی کے لیے میرے دل میں بہت رسپیکٹ ہے۔ نیکسٹ کہتے ہیں سوشل رولز، ریلیجیس اینڈ گورنمنٹ رولز آر ناٹ گڈ فار انڈیویجول فریڈم بیکاز آف رولز انڈیویجول کین ناٹ ایکسپریس ہز ٹرو فیلنگس۔ دوستوں نیکسٹ کہتے ہیں کہ سوسائٹی نے جو رولز ہم پہ اپلائی کیے ہیں، ریلیجن کی جو رولز ہے، گورنمنٹ نے جو ہم پہ رولز اپلائی کیے ہوئے ہیں، یہ کیا ہے کہ یہ ایک انڈیویجول کی فریڈم کے سخت خلاف ہے۔ انسان سے فریڈم ان چیزوں نے چھین لیا ہے۔ انڈیویجول جو ہے، ایک انسان، وہ اپنی فیلنگز کو، اپنی تھاٹس کو، اپنی مائنڈس کو ایکسپریس نہیں کر سکتا۔ ان چیزوں نے انسان کو غلام بنا رکھا ہے، انسان سے ان چیزوں نے، ان رولز ریگولیشن نے فریڈم چھین لی ہے۔ نیکسٹ کیا کہتے ہیں دے یوز سمبلس فار ٹیلنگ اے اسٹوری اینڈ دیئر آرٹس امیجز ور پیراڈاکسیکل۔ نیکسٹ کہتے ہیں کہ ان لوگوں نے اپنی فیلنگز، اپنی تھاٹس، اسٹوریز کو بیان کرنے کے لیے سمبل سے بہت زیادہ ہیلپ لیا۔ ان لوگوں کی اگر آپ امیجز دیکھیں گے، رائٹنگز دیکھیں گے، تو یہ بہت زیادہ اسٹرینج ہے، پیراڈاکسیکل ہے، اس کی ڈفرینٹ انٹرپریٹیشن آپ کر سکتے ہیں، ان کی آرٹس کی، ان کی امیجز کی، یہ بہت زیادہ پیراڈاکسیکل ہوتی ہیں۔ نیکسٹ کیا کہتے ہیں کہ دے ور اگینسٹ ٹریڈیشنل رولز، یہ لوگ ٹریڈیشنل رولز کے سخت خلاف تھے۔ جو پرانے لوگ تھے، ٹھیک ہے، ان لوگوں نے جو رولز بنائے ہوئے ہیں، جو ٹریڈیشن بنائے ہوئے ہیں، یہ کچھ بھی نہیں ہے۔ ان لوگوں نے نیو وے آف رائٹنگ انٹروڈیوس کیا، نیو وے آف کریٹنگ امیجز، کریٹنگ آرٹ، پبلشنگ اسٹوریز، یہ ایک نیو وے انہوں نے پریزنٹ کر دیا۔ تو دوستوں آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ نیکسٹ ویڈیو میں ہم کریکٹرسٹکس آف سرریلزم، میجر رائٹر اینڈ رائٹنگز آف سرریلزم، تھیمز، اس کے علاوہ دا سرریلسٹ مینیفیسٹو، اور لاسٹ میں ہم آرٹ آف سرریلزم کو ڈیٹیل میں پڑھیں گے۔ تو دوستوں امید ہے آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ اگر آپ لوگوں کو ان ٹاپکس میں کوئی پرابلم ہے تو آپ لوگ کمنٹ باکس میں مینشن کریں، اگر نہ ہو تو آپ لوگ مجھ سے واٹس ایپ پر بھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ تھینک یو ویری مچ۔